हेलो एवरीवन, होप यू आर डूइंग वेल। आज हम प्लेटो के फ़िलासफ़र किंग के बारे में जानेंगे। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलो शुरू करते हैं। गौकान ने एक दिन सुकरात से सवाल पूछा कि हु इज़ अ फ़िलासफ़र, फ़िलासफ़र कौन है। गौकान की इसरार पर सुकरात ने एक फ़िलासफ़र की तारीफ़ एक ऐसे शख्स के तौर पर की थी जो दानाई या हिकमत से मोहब्बत करता था, इल्म का शौक़ रखता था, हमेशा शौकीन और सीखने का मुश्ताक रहता था। थिएटर के शौकीन और मौसीकी से मोहब्बत करने वालों की वजाहत के बारे में सुकरात ने इस बात पर जोर दिया कि एक फ़िलासफ़र वो था जो सच्चाई से मोहब्बत करता था। थिएटर is a building in which plays and other dramatic performances are given. थिएटर एक इमारत होती है जिसमें ड्रामे और दीगर ड्रामाई कारकर्दगी की जाती है। मज़ीद सुकरात ने खूबसूरती और खूबसूरत चीज़ों में फ़र्क की। खूबसूरती एक ऐसी चीज़ थी जो खुद को एक खूबसूरत चेहरे, एक खूबसूरत रंग या एक खूबसूरत आवाज़ की शक्ल में ज़ाहिर करती थी। उन्होंने मुख्तलिफ़ चीज़ों की नुमाइंदगी की लेकिन एक मुश्तरका खुसूसियत शेयर की जो खुद खूबसूरती है। मौसीकी पसंद करने वाले खूबसूरत चीज़ों की तारीफ़ कर सकते हैं, लेकिन खूबसूरती की नौइयत को खुद देखने और समझने से कासिर या आजिज़ है। जिस शख्स ने खुद खूबसूरती को समझा था, उसके पास इल्म होता था, और वो शख्स जिसने सिर्फ़ खूबसूरत चीज़ें देखी, वो सिर्फ़ उन चीज़ों के बारे में राय रखते थे। सुकरात ने फिर निशानदेही की कि इल्म के पास ऑब्जेक्ट होना चाहिए। ऑब्जेक्ट यानी एक ऐसी चीज़ जिसको देखा और छुआ जा सके। अ मटेरियल थिंग दैट कैन बी सीन एंड टच्ड। अगर किसी ने कुछ जानने का दावा किया है तो फिर वो जो कुछ वो जानता है वो ज़रूर मौजूद होता है, वो चीज़ एग्जिस्ट करती है। अगर कोई शख्स इसे अच्छी तरह जानता था तो इस चीज़ का मुकम्मल तौर पर वजूद होना चाहिए। अगर वाकई उस चीज़ का वजूद ही नहीं था तो फिर वाकई में कोई इसे नहीं जान सकता था। किसी दी गई सूरत हाल में जो चीज़ खूबसूरत हो सकती है, इसे दूसरे सूरत हाल में खूबसूरत होने की ज़रूरत नहीं है। खूबसूरती खुद कभी भी बदसूरत नहीं हो सकती हैं, जबकि खूबसूरती की चीज़ें सिचुएशन या सूरत हाल पर मुनहसर हैं। सुकरात के बाद अफलातून का ख्याल था कि आइडियल ही असली है। आइडियल मीन्स मोस्ट सूटेबल और परफेक्ट। प्लेटो के मुताबिक अबदी सच्चाइयाँ नज़रियात या ख़यालात के दायरे में मौजूद हैं, न कि जिस्मानी या दुनिया में। प्लेटो के मुताबिक इस दुनिया में हर चीज़ चेंज होती है, लेकिन आइडिया चेंज नहीं होता। मिसाल के तौर पर कोई इंसान आज ब्यूटीफुल है, कल नहीं होगा, मगर ब्यूटी का तस्वुर हमेशा रहेगा। तो तस्वुर कंसेप्ट ब्यूटी आइडियल है, क्योंकि ब्यूटी खुद प्लेटो के मुताबिक कभी नहीं बदलती। फ़िलासफ़र्स को क्यों हुक्मरानी करना चाहिए? वाई शुड फ़िलासफ़र्स रूल? आइडिया ऑफ गुड के ज़रिए एक फ़िलासफ़र हुक्मरानी के लिए बेहतरीन अहल था। आइडिया ऑफ गुड यानी इल्म की आला शक्ल, द हाईएस्ट फॉर्म ऑफ नॉलेज। एक फ़िलासफ़र को ट्रेनिंग दी जाती है फ़िलासफ़र किंग बनने के लिए। इसका मतलब ये है कि ये इल्म सिर्फ़ उन चंद ही अफराद के ज़रिए हासिल किया जा सकता है जिनके पास फ़ुर्सत और मादी आसाइशें थी। लेजर मीन्स फ्री टाइम, फ़ुर्सत। अफलातून ने आम यूनानी ख़याल को बताया कि फ़ुर्सत हिकमत या इल्म को हासिल करने के लिए ज़रूरी है, यानी इल्म को हासिल करने के लिए फ्री टाइम होना ज़रूरी है। एक फ़िलासफ़र में हुक्मरान की खुसूसियात होगी, यानी सच्चाई, आला सोच, डिसिप्लिन और हिम्मत। मौत से न डरने वाला और सच्चाई का आशिक होने के नाते वो ईमानदार और रास्त होगा, यानी वो जो कुछ कहे या करेगा वो डायरेक्टली कहे या करेगा विदाउट एनी फियर।
وہ فزیکل جسمانی اور میٹیریل مادی خوشیوں یا عیشوں سے بالاتر ہو کر خود غرض یا مطلبی نہیں ہوگا، جذباتی رشتوں اور معاشی تحفظات سے آزاد۔ ایک فلاسفر پبلک اسپرٹڈ اور عقل مند ہوگا۔ پبلک اسپرٹڈ is a person who tries to help the community that he belongs to۔ ایڈائمنٹس گواکان اور سقراط کے درمیان گفتگو میں داخل ہوا۔ ایڈائمنٹس نے سقراط کے نتائج سے اتفاق نہیں کیا اور دعویٰ کیا کہ ممکنہ طور پر فلاسفرز اچھی طرح سے حکومت نہیں کر سکے۔ اچھے فلاسفرز جو ارد گرد گھومتے تھے وہ معاشرے کے لیے بیکار تھے، اور برے فلاسفرز سیدھے سارے ویلینز بدمعاش تھے۔ ویلینز means persons guilty of crime۔ سقراط نے اس اختلاف سے اتفاق کیا، لیکن دولت اور شہرت کو زیادہ اہمیت دے کر سماج پر علم اور حکمت کی توہین کرنے کا الزام لگایا۔ قدر نہ کرنے کے خوف سے ایک فلاسفر نے سماج کی ناقدری کی وجہ سے سماج سے دور یا الگ رہنے یا آئیوری ٹاور میں رہنے کو ترجیح دی۔ آئیوری ٹاور means a place remote from worldly affairs، یعنی سماج سے دور ایک ایسی جگہ رہنا جہاں اور کوئی انسان نہ رہتا ہو۔ معاشروں میں سیاست دانوں کو ان کی حکمت اور اچھائی کے لیے عزت اور تعریف نہیں کی جاتی تھی، بلکہ لوگوں کی چاپلوسی کرنے اور اپنی بدتر خواہشات اور جبلتوں کو پورا کرنے کی ان کی صلاحیت کے لیے انہیں عزت اور تعریف کی جاتی تھی۔ جس طرح ایک بیمار انسان نے علاج کے لیے کسی ڈاکٹر کی مدد لی، اسی طرح ایک بیمار سیاست کو عقل مندوں اور عظیم حکمرانوں کی مدد لینی چاہیے۔ ایک بیمار سیاست وہ تھی جہاں غلط آرزوئیں، صرف پیسہ کمانے کی چاہت، اور جہاں حکمت، منطق اور پرہیزگاری تابع ہو جسمانی خواہشات کے۔ افلاطون نے اصرار کیا کہ سیاست اور فلسفہ ایک دوسرے کے لیے محفوظ رہنا چاہیے۔ ایک فلاسفر رولر آئیڈیا آف گڈ کے مطابق عقل مند قانون ساز اور قانون بنائے گا۔ آئیڈیا آف گڈ واز دا ہائیسٹ فارم آف نالج۔ آئیڈیا آف گڈ علم کی اعلیٰ شکل تھی۔ سیاسی تدبیر بالآخر ایک ایسی سرگرمی ہے جو روح کی پرورش کرتی تھی، جو سیاست کو اخلاقیات سے جوڑتا ہے۔ سول کرافٹ means an activity that is nourishing to the soul۔ افلاطون کے لیے فلاسفر رولر کے ذریعے حکمرانی کی جانے والی آئیڈیل اسٹیٹ ایک ایسا الہی ادارہ تھا جو بالکل نقل یا کاپی کرنے کے لائق تھا۔ آئیڈیا آف گڈ علم کی اعلیٰ شکل، اس کا موازنہ کمپیریزن سورج سے کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس نے تمام فہم اور جاننے والی چیزوں کو روشن کیا۔ سقراط نے فلاسفک رول کے نظریے کے ذریعے قوانین کی رکاوٹ کے بغیر منطق یا ریزن کی بالادستی پر زور دیا۔ سقراط کو یقین تھا کہ فلاسفک رول ظلم کو روکے گا، کیونکہ ظلم منطق یا ریزن کے لیے ناپسند ہوگا۔ ایک اچھا حکمران ایک اچھے ڈاکٹر کی طرح بیماری کے پیش نظر نسخے تبدیل کر سکتا ہے۔ حکمرانوں کو قانون اور پروسیجرز سے باندھنے کی کوئی بھی کوشش تخلیقی ایجادات کو روک سکتی ہے۔ فلاسفک رول کی واحد شناخت کے قابل حدود یہ ہیں کہ ریاست کا سائز برقرار رکھے، دولت کی تقسیم پر نگاہ رکھنا تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ نہ تو انتہائی غربت ہوگی اور نہ ہی زیادہ دولت۔ افلاطون نے خبردار کیا کہ اگر ہر شہر دو شہر بن جاتا ہے، ایک امیر اور دوسرا غریب، تو یہ شہر غیر مستحکم، انسٹیبل یا ناپائیدار ہوگا۔ افلاطون کے فلاسفک رولر کو انلمیٹڈ طاقت عطا کرنے کے لیے افلاطون کی عقلیت بنیادی طور پر دو مقاصد کو حاصل کرنا تھا۔ سب سے پہلے ظلم اور اچانک برتاؤ میں تبدیلی سے بچنا تھا۔ کیپرائس means a sudden change of mood or
بیہیویئر۔ دوسرا، معاشرے کی فلاح و بہبود کے لیے تعلیم، خاندانی زندگی، پراپرٹی اور رہائش پر سخت کنٹرول نے اس بات کو یقینی بنایا کہ حکمران خود غرض، مغرور اور ظالم نہ بنے۔ افلاطون کو اعتماد تھا کہ سادگی اور پرہیزگاری حکمران کو ان سیلفش یا سیلف لیس بنائے گا۔ پلیٹو نے فلسفک حکمرانی کو حکمران اور لوگوں دونوں کے لیے فائدہ مند سمجھا۔ پلیٹو کو یقین تھا کہ اس سے پورے سماج کی خوشی بڑھے گی۔ ہیپینس سے پلیٹو کا مطلب ہم آہنگی، ایفیشنسی اور اخلاقی اچھائی تھی۔ Efficiency means the quality of being working well with minimum waste of money or effort۔ افلاطون سے پہلے یا بعد میں کسی نے بھی حکمرانی کو اتنی اہمیت نہیں دی، اور نہ ہی کسی نے یقین کے ساتھ انسانی معاشرے کے بہترین مفادات میں سیاسی طاقت حاصل کرنے والے فلاسفرز کے لیے کوئی معاملہ بحث کیا جیسے افلاطون نے کیا تھا۔ فلاسفر رولر حکومت کے لیے صحیح شخص تھا کیونکہ وہ خود کو طاقتور یا اہم ہونے کی سوچ میں کم از کم مبتلا ہو جائے گا۔ Self-aggrandizement means the action or process of promoting oneself as being powerful or important۔ اچھی حکومت نے اعتدال پسندی، موقع حادثہ اور اقربا پروری کو ختم کر دیا اور اس پر توجہ دی کہ کس نے حکمرانی کی۔ Mediocrity means the quality of being not very good۔ Nepotism means favoritism shown to relatives especially by giving them jobs۔ موجودہ ریاستیں نامکمل تھیں کیونکہ فلاسفرز حکمران نہیں تھے۔ آئیڈیل اسٹیٹ سیاسی پریکٹس کے فیصلے کے لیے ایک پیمانہ تھی۔